السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج میرا دل کر رہا تھا میں چنا ریسیپی بناؤں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں، تو آئیے دیکھتے ہیں یہ ریسیپی کیسے بنتی ہے۔ جی فرینڈز، تو یہ تھی آج کی ہماری چنا ریسیپی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔